لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. رمضان میں کیسے عبادت کرنا ہے؟ پہلے رمضان کا مطلب سمجھا چاہیے. رمضان کا مطلب کیا ہے؟ کہ رمضان ایک ایسا بوٹ کیمپ یا تربیتی کیمپ ہے جس میں اللہ تعالی ہم سے چاہتا ہے کہ ہم وہ زندگی گزاریں جو ایک آئیڈیل زندگی ہے ایک مسلمان کے لیے، جس کے اندر ہر لمحہ انسان کوئی بھی کام کرنے سے پہلے سوچتا ہے کہ اللہ تعالی جو ہے کہیں ناراض نہ ہو جائے. اچھا، بہت سارے لوگ جو ہے اس کو اس سطح پر رکھتے ہیں کہ کہیں روزہ خراب نہ ہو جائے. اس کو آپ ایک سطح اور اوپر لے جائیں، اس سطح پہ نہ رکھیں کہ روزہ خراب نہ ہو جائے، اس سطح پہ رکھیں کہ اللہ ناراض نہ ہو جائے. کیونکہ روزے بھی تو اللہ نے ہی قبول کرنے ہیں نا. روزوں کو بچاتے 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 روزوں کو بچانے کی سٹریس اتنی ہوتی ہے کہ دل کرتا ہے رمضان ختم ہو جائے. لیکن اللہ کو راضی کرو گے اور اس فکر میں لگ جاؤ گے تو پھر یہ فکر تمہاری بعد میں بھی رہے گی. اس لیے پہلے اپنا ذہن صحیح بناؤ کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنی ہے اور اپنے اندر تقویٰ پیدا کرنا ہے، کیونکہ یہی رمضان کی روح ہے جو قرآن بیان کرتا ہے. کتب علیکم الصیام، ہم نے تمہارے لیے رمضان فرض کیے ہیں، رمضان کے روزے. کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے تھے. کیوں؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم تقویٰ اختیار کرو، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں گاڈ کانشیسنس، کہ ہر وقت تمہارے ذہن میں یہی چلتا رہے کہ میرا رب کیا کہے گا، میرا رب کیا کہے گا. بس ہر لمحہ تمہیں یہی فکر ہو، یہ تقویٰ ہے. اور یہ تقویٰ پھر سٹرینتھن ہو کہ تم اپنے اعمال میں، اپنے افعال میں، اپنی ڈیلنگ میں، اپنی بات چیت میں، تم ہر دفعہ یہ چیز تمہارے ذہن میں پہلے آئے پھر دوسری چیز آئے. میں جھوٹ نہیں بولوں گا، میرا اللہ ناراض نہ ہو جائے. یہ نہیں کہ صرف روزہ خراب ہو جائے، اللہ ناراض نہ ہو جائے. گالی نہیں دوں گا، جھگڑا نہیں کروں گا، چھپ کے بھی گناہ نہیں کروں گا، علانیہ بھی نہیں کروں گا، چھپ کے بھی نہیں کروں گا. جب کوئی دیکھنے والا نہ دیکھ رہا ہو، وہ رب تو دیکھ رہا ہے نا. تو اپنے اندر یہ تقویٰ اگر انسان پیدا کرے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے جو مجھے ایک نظام دیا ہے اس نظام کے مطابق زندگی گزاروں گا، نمازیں پڑھوں گا اور وقت پر پڑھنے کی کوشش کروں گا، اور جہاں تک ہو سکے با جماعت نماز ادا کرنے کی کوشش کروں گا، عبادت میں زیادتی کروں گا، قرآن کریم پڑھوں گا. بے شک اٹک اٹک کے بھی پڑھ رہا ہوں تو تھوڑا بہت تو پڑھوں نا. قرآن کریم کو سمجھ کے بھی پڑھنے کی کوشش کروں گا. مختلف زاویے ہیں نا. اگر آپ کے پاس وقت ہے اور آپ تراویح میں شامل ہو رہے ہیں تو جو سپارہ امام رات کو پڑھے گا وہ پارہ گھر سے پڑھ کے جاؤ. پھر کھڑے ہو گئے تو ہو سکتا ہے کچھ باتیں تمہیں سمجھ میں بھی آنے لگ جائیں کہ ارے یہ تو میں نے پڑھا تھا نا گھر میں، امام اب یہ آیت پڑھا ہے. تو اب تھوڑے سے آپ کو تراویح میں صرف کھڑے نہیں ہو، کانسنٹریٹ کر رہے ہو تراویح میں. تو اس طرح جو ہے آپ کو تراویح پڑھنے کا مزہ بھی آئے گا. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. یہ تو آدم علیہ السلام کی تخلیق کی بات ہو رہی ہے. تو اس طرح آپ اس سے لنک کر سکیں گے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم. یہ تو سورہ بقرہ کی شروع کی آیات پڑھی جا رہی ہے. اس میں بتایا جا رہا ہے کہ اے لوگوں، اللہ تعالیٰ ہم سے بات کر رہا ہے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم، اس رب سے تقویٰ اختیار کرو، ڈرو اس رب سے جس نے تم سب کو بنایا ہے، ڈرو اس چیز سے کہ گناہ نہ کرو، کہ کہیں پکڑے نہ جاؤ. اس طرح آپ جب سنیں گے تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ، آپ کہیں گے او ابھی تو تیسرا پارہ شروع ہو گیا ہے. كَافَ يَا عَيْنِ
صاد. اوہ سورہ مریم کی ابتدا ہو رہی ہے. الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل له عوجا. اوہ سورہ کہف پڑھی جا رہی ہے. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. أوه مسجد أقصى کا ذکر آ رہا ہے. یہ سورة الأسراء ہوگی, سورة بنی اسرائیل. تو آپ لنک کر رہے ہیں, قرآن سے جڑ رہے ہیں. آپ موسیٰ علیہ السلام کا کہیں ذکر آ رہا ہے, کہیں ہارون علیہ السلام کا ذکر آ رہا ہے, کہیں عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر آ رہا ہے. تو قرآن سے جڑو, پھر دیکھو کیا مزہ آتا ہے, کتنا مزہ آتا ہے. پھر مزہ آئے گا ہیں, اس طرح مزہ آئے گا. پھر تو کوشش کرو اگر کر سکتے ہو. دیکھو رمضان میں ہر جگہ پر تو اسکیجول میں کمی نہیں ہوتی. میں نے سنا ہے, میں کافی عرصہ ہو گیا عرب ممالک گئے ہوئے, 20 سال سے بھی زیادہ ہو گیا, کہ وہاں پر وہ تخفیف کر دیتے ہیں آورز میں. لوکلز کے تو کرتے ہیں, خارجیوں کے پتہ نہیں. جو خارجی سے مراد جو باہر سے لوگ آتے ہیں, ایکسپیکٹریٹ, جو وہاں کے نیشنلز نہیں ہوتے, ان میں بھی شاید کچھ کمی ہوتی ہے آورز میں, اسپیشلی وہ لوگ جو فیلڈ میں کام کرتے ہیں. تو اگر آپ ایسے سیٹ اپ میں نہیں رہ رہے جہاں پہ جاب آورز میں کمی نہیں ہے, تو فقرہ ما تیسر من القرآن, جتنا آسانی سے پڑھ سکتے ہو پڑھ لو. لیکن تمہاری نیت تو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں نا کہ تم نے کوشش کی ہے. دیکھو روزی کمانا, رزق کمانا, حلال رزق کمانا, وہ تم پہ فرض ہے, کیونکہ تم نے آگے اپنی فیملی کے لیے کمانا ہے, ان کو کھلانا بھی تو ہے, ان کی جائز خواہشات بھی تو پوری کرنی ہے, گھر بھی تو چلانا ہے, وہ تو تمہارے فرائض میں سے ہے. لیکن ساتھ ساتھ اگر نوافل کی زیادتی کر سکتے ہو تو محنت کرو. دیکھو لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے. جو فرائض ہیں ان کا ادا کرنا تم پر واجب ہے, جو نفلی یا زائد عبادات ہیں وہ صرف یہ نہیں ہے کہ تم مصلے پہ بیٹھے رہو, تمہارا رزق حلال کمانا بھی عبادت ہے, اور تمہارا تھک کر سو جانا بھی عبادت ہے, کہ تم نے رزق حلال میں اتنی محنت کی کہ اب آرام کر رہے ہو کہ پھر رزق حلال کماؤ گے. لیکن ان تمام فرائض میں جو اللہ کے حقوق ہیں ان کو بھی ادا کرنا ہے. تو بہرحال آپ کا ایک سکیجول ہے, آپ اس کے لحاظ سے اس کو بیلنس آؤٹ کریں. اچھا رمضان جب سمر میں آتا ہے نا, گرما میں, تو کہیں کہیں روزے 20-20 گھنٹے کے ہوتے ہیں. 4 گھنٹے میں انہوں نے عشاء بھی پڑھنی ہے, تراویح پڑھنی ہے, انہوں نے سحری بھی کرنی ہے, افطاری بھی کرنی ہے, فجر بھی پڑھنی ہے. 3-4 گھنٹے ہوتے ہیں ان کے پاس بس. اب ہم یہاں پہ جن علاقوں میں رہتے ہیں وہاں پر 17-18 گھنٹے کے قریب بھی روزہ چلا جاتا ہے. تو اب 17-18 گھنٹے کا مطلب یہ ہے کہ جو, اچھا عشاء بھی ہوتی ہے رات کو 10-10:30 بجے عشاء ہوتی ہے, وہ تراوی کر کے آتے ہیں 12:30-1 بج جاتے ہیں, 2:30 بجے اٹھو سحری کے لیے. اچھا 2:30 بجے سحری کے لیے اٹھو, تو پھر بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ جب آتے ہیں وہ تب کھا کے سو جاتے ہیں, پھر فجر پہ اٹھتے ہیں, فجر کی نماز پڑھتے ہیں, پھر تھوڑا سو جاتے ہیں, تو 1.5 گھنٹہ ادھر سو گئے, 1.5 گھنٹہ ادھر سو گئے, پھر جاب پہ چلے جاتے ہیں, جاب سے آ کے پھر 2-3 گھنٹے ادھر سو گئے, تو ایسے کر کے قسطوں میں نیند وہ پوری کر لیتے ہیں اپنے. تو بہرحال ہر ایک اپنے اسکیجول کو ڈفرینٹلی ڈیل کرتا ہے. آپ دیکھیں کہ آپ آسانی سے کیا کر سکتے ہیں, کیونکہ دیکھیں پورا ایسا تو نہیں کر سکتے نا ہم کہ پہلے 10 دن تو لگا دیا اور پھر آخری 20 دن جو ہے وہ ڈھیر ہو گئے. تو آپ نے دیکھنا ہے کہ 30 دن ہم نے کام کرنا ہے, تو اس لحاظ سے اپنے آپ کو بیلنس آؤٹ کریں, کھانے پینے میں احتیاط کریں. یہ پکوڑے شکوڑے تلن ولن کی جو چیزیں ہوتی ہیں نا, یہ تلن کی چیزیں اچھی نہیں ہوتی صحت کے لیے. ایسی چیزوں کا استعمال کریں جس سے صحت اچھی رہے. اکثر لوگوں کا تو ویٹ بڑھ جاتا ہے رمضان میں, کیونکہ وہ جو ٹکا کے افطاری کرتے ہیں, پھر ٹکا کے کھانا کھاتے ہیں, پھر ٹکا کے سحری ہوتی ہے, جو روز عام دنوں میں نہیں کھاتے وہ رمضان میں کھاتے ہیں, کہ ادھر تلن میں افطار ہو رہی ہے, پھر زبردست قسم کا کھانا ہے, پھر پراٹھے جو ہے وہ سحری میں کھائے جا رہے ہیں, سبحان اللہ, اور کام دھیلے کا نہیں ہے, جا کے کرسی پہ بیٹھ جانا ہے دفتر میں. تو اب اس طرح تو کرو گے تو پھر صحت بگڑے گی.
تو خیال کرو ہر چیز بیلنس کر کے چلو، کیونکہ مسلمان بیلنس کر کے چلتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے، جو پوری لمبی بات کی ہے میں نے، کہ دیکھو اپنے فرائض کو، اپنے واجبات کو، اپنی ذمہ داریوں کو، اور اس لحاظ سے پھر تم اپنے رمضان میں ایک ذہن بناؤ کہ میں نے بہتر مسلمان بننا ہے، رمضان کے آخر تک میرے میں ایک چینج آنی چاہیے، اور وہ چینج ایسی ہونی چاہیے جس کو میں آگے بھی لے کے جا سکوں، ایسا نہ ہو کہ رمضان کے بعد پھر اس چینج کو میں واپس ویسی ہو جاؤں جیسے پہلے تھا۔ تو انشاءاللہ پھر جیسے جیسے رمضان میں بھی پھر اس پر بات ہوتی رہے گی، لیکن رمضان سے پہلے بس ابھی فی الحال اپنا ذہن بناؤ کہ میں نے یہ کام کرتا تھا غلط ہے نہیں کروں گا، یہ کام کرتا تھا اچھے ہیں اور کروں گا، یا کم سے کم انہی پر قائم رہوں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔